अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त अडयाला जेल के बाहर की सूरत हाल हो या हुकूमत के हालिया फैसले हों, PTI के जो स्ट्रेटजी हो कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जलसा होगा और उसके बाद एक मरतबा फिर तहरीक की तरफ जाने का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ऐलान भी कर रही है, इशारा भी दे रही है। लेकिन इन तमाम चीज़ों के दरमियान जो एक अहम मामला है वो मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल का मामला है। ये बार बार मुतालबा किया जाता है कि अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से कोई मौसर और अमली इक़दाम जो हैं वो उठाए जाएँ। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के अंदर की जो सूरत हाल है वो आपके सामने है, और इसी के साथ साथ हमने हाल ही में देखा कि जो बलूचिस्तान की सूरत हाल थी उस पर डॉक्टर मालिक बलोच साहब ने अपने डेलीगेशन के साथ नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकात भी की थी, और उस मुलाकात के बाद उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की उसमें ये बताया गया कि मियाँ साहब के सामने सारी सूरत हाल रखी भी गई है, और मियाँ साहब ने भी इस बात का इजहार किया है कि वो बलूचिस्तान की सूरत हाल के हवाले से अपना किरदार अदा करेंगे, और इस हवाले से उन्होंने हामी भरी है। अब हम इस इशू पर मालिक बलोच साहब हमारे साथ हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि उस पर क्या पेशरफ्त हुई है, और डॉक्टर साहब इस वक्त किस तरह सूरत हाल को देख रहे हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि बलूचिस्तान की जो सूरत हाल थी उसके बाद हमने देखा कि आपकी मियाँ साहब के साथ मुलाकात हुई। सर, क्या पेशरफ्त हुई है? कोई अभी तक कोई जवाब आया या इस हवाले से कोई मज़ीद गुफ्तगू हुई है, या वही गुफ्तगू वहीं तक है जब आपने मुलाकात की और उसके बाद एक मीडिया से गुफ्तगू में जो आपने आगाह किया था? शुक्रिया साहब। लेकिन मैं सबसे पहले जो इस वक्त मुल्क में क्लाइमेट चेंज की वजह से जो तबाहियाँ हुई हैं, जो लोगों के घर उजड़े हैं, जो लोग शहीद हुए हैं, चाहे वो GB हो या पंजाब हो या सिंध हो, अब हमारी तरह भी आ रहा है, उन तमाम लोगों के साथ मेरी दिली हमदर्दी है, और मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि वो मज़ीद जो है ना अज़ाबों से बचे। जहाँ तक बलूचिस्तान की सूरत हाल की ताल्लुक़ है, वो तो इस वक्त मैं समझता हूँ कि रोज़ बरोज़ ख़राब हो रहा है। अभी रिसेंटली आपको याद हो गया कि BNP का जो जलसा था सरदार अख्तर मेंगल साहब का, जो हमारे बलूच काहिद सरदार अताउल्लाह की बरसी के सिलसिले में थी, उस पर खुदकुश हुआ और 17 के करीब हमारे कारकुन शहीद हुए और 35-40 के करीब ज़ख्मी हुए। तो मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान के हालात जो है ना, वो इंटीरियर में हो या क्वेटा हो या मतलब ऑलमोस्ट ऑल दी बलूचिस्तान, वहाँ पे हमारी लैंड ऑर्डर की सिचुएशन ठीक नहीं है, और ठीक होने के इम्कानात भी मुझे नज़र नहीं आ रहे हैं, फ्रैंकली टेलिंग यू, कि क्योंकि अभी तक हमने वो मेजरमेंट नहीं की जो ज़रूरत थी। अलबत्ता मियाँ साहब के साथ के पास गए, फिर यहाँ जरदारी साहब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी आए थे, तो हमने उनसे कहा कि जी आप लोग आओ, बैठो यहाँ पे, इस मसले को एड्रेस करो। मौलाना फजल रहमान साहब से हमने रिक्वेस्ट की थी कि आप एक जय्यद पॉलिटिशियन हैं, बलूचिस्तान में आपकी असर रसूख है, लेकिन अभी तक मतलब वो जो हमारी ख्वाहिश है कि गवर्नमेंट इनिशिएटिव ले ले, ठीक है ना, चीज़ों को ठीक करने में, वो हमें नज़र नहीं आ रहा है। लेकिन सर, जो फिर आपकी मियाँ साहब के साथ मुलाकात हुई थी तो आपने तो कहा था कि वो उन्होंने हामी भर ली है कि वो अपना किरदार अदा करेंगे। जी, उस वक्त उसने मुझे कहा था कि मैं अपना किरदार अदा कर लूँगा, और मैंने कहा जी आप आ जाएं, बैठ जाएं यहाँ पे, जो स्टेक होल्डर्स हैं यहाँ के लोगों को बुलाएं, और आप इस्टेब्लिशमेंट से बात कर रहे हैं, मौजूदा हुकूमत से बात कर लें कि आप हर चीज़ का जो है ना मसले का हल गोली नहीं है, इसमें बीच में भी रास्ते निकल सकते हैं। और लेकिन अनफॉर्चुनेटली शायद उसकी मसरूफियात थी जो नहीं आ सका। तो मैं समझता हूँ कि आज भी ज़रूरत है कि पाकिस्तान की लीडरशिप अक्रॉस द बोर्ड तमाम पार्टियों की बलूचिस्तान के इशू पे सर जोड़ के बैठ जाए, क्योंकि हमारे हालात ठीक नहीं हैं। जो भी ब्रीफिंग देते हैं ठीक है, मैं ज़ाती सूरत में, क्योंकि मैं खुद इंटीरियर में मैंने अभी
20-25 دن گزارے ہیں جو میں محسوس کرتا ہوں کہ روزانہ خون خرابہ ہو رہا ہے دونوں جانب سے، ریاستی اداروں کی جانب سے اور ملیٹنٹ کی جانب سے۔ جی لیکن مالک بلوچ صاحب، یہ جو میاں صاحب کی خاموشی ہے یا ابھی تک جیسے آپ نے فرمایا، کیا پھر آپ مایوس بھی ہیں کہ میاں صاحب نے کہا تھا اور اب اس پر وہ خاموش ہیں، کوئی انہوں نے جواب نہیں دیا؟ دیکھیں، پالیٹکس میں مایوسی تو اچھی چیز نہیں ہے، لیکن اگر ہم بر وقت فیصلے کر لیتے تو شاید یہ مسئلہ اس حد تک نہیں پہنچ پاتا تھا۔ جو ہم نے 2015 میں انیشیٹیو لی تھی فیڈرل گورنمنٹ نے اور پروونشل گورنمنٹ نے، اگر وہ ان کو ہم امپلیمنٹ کر لیتے تو شاید اب وہ حالات اس حد تک نہیں پہنچ جاتے کہ جو آج ہیں۔ اب تو آج میرے خیال میں دونوں فریقین جو ہے نا، چاہے ریاست ہو یا اس کے ادارے ہوں یا ہماری حکومتیں ہوں یا بلوچ ملیٹنٹ ہوں، وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے نا بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اس وقت ایک اچھا ماحول بنا تھا جو ہم نے ضائع کی۔ ٹھیک ہے، لیکن سر جو آپ نے میاں صاحب کے ساتھ ملاقات کی تھی، ہماری معلومات کے مطابق اس ملاقات میں اسپیکر قومی اسمبلی صاحب بھی موجود تھے، یا اس وقت انہوں نے ٹاک بھی کی تھی، احسن اقبال صاحب تھے اور خواجہ آصف صاحب بھی شامل تھے، تو کیا ان کی رائے کوئی مختلف تھی؟ اور جو ہمیں معلوم ہوا کہ آپ نے اختر مینگل صاحب کے ساتھ بھی بات کرنے کی ایک تجویز رکھی تھی میاں صاحب کے سامنے، تو کیا ان پر جو دیگر رہنما تھے ان کی رائے کوئی مختلف تھی سر، اگر بتانا چاہیں؟ نہیں، کوئی مختلف نہیں تھی۔ دیکھیں، میاں صاحب سب تھے، اس کی تمام ٹیم موجود تھی، پرویز رشید صاحب تھے، خواجہ آصف تھے، احسن اقبال صاحب تھے اور اسپیکر صاحب بھی تھے، تمام لوگ 15-20 لوگ تھے، وہ 8-10 لوگ ہم تھے۔ ہم نے کہا کہ جی آپ مہربانی کریں، اس نے ہم سے اتفاق بھی کیا، چاہے اس زمانے میں اختر مینگل کی لانگ مارچ کے حوالے سے ہو تا یا جو ہے نا یہاں بلوچستان کے مسئلے کو گفت و شنید سے حل کرنے کی، لیکن پھر وہ نہیں آیا، جس سے جو ہے نا وہ مقاصد حاصل نہیں ہو سکے۔ ہمارے سامنے تو اس نے اتفاق کی تھی تمام چیزوں پہ۔ لیکن سر اوورآل جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید موجودہ سیٹ اپ سے خود میاں صاحب بھی خوش نہیں ہیں، جب آپ نے ملاقات کی تو کیا بطور سینئر پولیٹیشین آپ نے بھی کچھ ایسا محسوس کیا کہ میاں صاحب کے اپنے بھی بڑے تحفظات تھے؟ کیا یہ حقیقت ہے؟ نہیں، میں نے میاں صاحب نے کوئی تحفظات ہمارے سامنے بیان نہیں کی، البتہ ہمارے ساتھ جو ہوا تھا 2024 کے الیکشن میں، وہ تمام صورتحال ہم نے اس کے ساتھ رکھی کہ 2018 میں ہمارے ساتھ کیا ہوا۔ ہمیں کہا گیا کہ جی آپ نواز شریف کو چھوڑو، آپ انہیں، نہیں تو آپ آؤٹ ہیں۔ ہم نے کہا ہم کیوں چھوڑیں اس کو، تو ہم آؤٹ ہو گئے۔ 2024 میں بھی ہمارے ساتھ یہی کچھ ہوا، ہم نے کوئی 10-12 سیٹوں کے قریب جیت رہے تھے، ان لوگوں نے ہمیں سیٹیں نہیں دی۔ تو یہ ہمارے ساتھ، ہم نے میاں صاحب کو کہا کہ بلوچستان کو تو سب سے پہلے اس بات کی ضرورت ہے کہ اس کے لوگوں کو یہ ووٹ کا حق ملنا چاہیے کہ جس کو وہ ووٹ دیں گے وہ اس کے نمائندے ہیں۔ لیکن 2024 کے الیکشن میں ووٹ کسی اور کو عوام نے دیا اور پارلیمنٹ میں کوئی اور آ گیا جس نے اس علاقے کو دیکھا بھی نہیں تھا۔ تو یہ آپ صرف بلوچستان کی بات کر رہے ہیں سر یا اوورآل خرابی ہوئی ہے؟ دیکھیں، میں تو بلوچستان میں اسٹیٹسٹکلی بتا سکتا ہوں، باقی جگہوں پہ تو میں نہیں بتا سکتا ہوں، لیکن بلوچستان میں جو کچھ ہوا ہے وہ تو ہمارے سامنے ہوا ہے نا۔ تو سر آپ کے مطابق بلوچستان میں اصل ووٹ کس کو پڑا؟ سر دیکھیں، یہاں پہ جو زیادہ طاقتور لوگ ہیں، طاقتور پارٹیاں کانگریس پارٹیاں ہیں، پھر مذہبی پارٹیوں میں جے یو آئی بہت اسٹرانگ ہے، اور یہ جو ہماری مشرقی بلوچستان ہے، یہاں قبائلی چیفٹنس لوگ ہیں، ہمارے جاگیردار ہیں، بیلا میں بھی ہمارے نواب اور سردار ہیں، مختلف علاقے ہیں، لیکن میجورٹی میں جو ہے نا، جو میں کہوں کہ مور دین 80% جو ایریا ہے پختون بیلٹ ہو یا بلوچ بیلٹ ہو، اس میں یا تو نیشنلسٹ پارٹیاں ہیں یا جے یو آئی ہے پولیٹیکلی۔ باقی مشرقی بلوچستان میں زیادہ تر روایتی لوگ ہیں۔
تو سر پھر مالک صاحب پھر میاں صاحب نے کیا جواب دیا یہ انتخابات کے حوالے سے جو آپ نے تحفظات ان کے سامنے رکھے؟ دیکھیں میں نے تو اپنی باتیں اس کے سامنے رکھ لی، اس نے بہت سی چیزوں پہ بات کی، بہت سی چیزوں پہ بات نہیں کی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے اپنی گریونسز اس کی ٹیم کو پہنچا دیا کہ ہمارے ساتھ یہ ہوا ہے۔ لیکن سر اب یہ جتنی چیزوں کا ہم ذکر کر رہے ہیں، جیسے بلوچستان کی صورتحال کا آپ نے ذکر کیا، ایون ابھی اختر مینگل صاحب نے استعفیٰ دیا ہوا ہے، ان کا استعفیٰ منظور تو نہیں ہوا، لیکن اب کوئی آپ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ ابھی بھی موجود ہے، ایک اسپیس ہے یا ایک گنجائش ہے کہ بات چیت ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم سنجیدگی سے بات چیت کو ایک دفعہ رکھ لے، ابھی اس موجودہ دور میں بات چیت ممکن نہیں ہے دونوں جانب سے، ہم وہ اقدامات شروع کریں، ہم محرومیوں کو ایڈریس کریں، ہم نوجوانوں کو آن بورڈ کریں، ہم اپنے جو ہمارے بے روزگار ہیں ان کو ہم اپرچونٹی دے دیں، بارڈر میں ہم کاروبار کو چھوڑ دیں، ہمسائیوں کے ساتھ اچھے تعلقات ہم رکھیں، ایک ملٹیپل جو ڈائمنشنز ہے، ملٹیپل اسٹریٹجی ہے، اس کے ساتھ آپ چیزیں جو لے جائیں گے کم از کم حالات بہتر ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس وقت لوگ جا رہے ہیں مزید، پھر یہ ہے کہ لوگ نہیں جائیں گے اگر آپ نے صحیح میں وہ کیے اقدامات کیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ محرومیوں کو، اگر آپ لوگوں کے پرابلم کو ایڈریس کریں، خاص طور پر کرپشن ہے، بہت بڑی مسئلہ ہے بلوچستان میں، بلوچستان کی ڈیولپمنٹ رک گئی ہے اور یہ کرپشن جو ہے نا ڈیولپمنٹ کو نہیں چھوڑ رہا ہے، ان چیزوں کو ٹھیک کریں، نوجوانوں کو جابز دے دیں، کاروباری لوگوں کو اپرچونٹی دے دیں، ایگریکلچر، لائف سٹاک، مائنز، منرلز، فشریز، ان کو یہاں کے عوام کے مفاد کے لیے استعمال کریں، تب جا کے کچھ چیزیں بہتر ہوں گی۔ ناظرین، ڈاکٹر مالک بلوچ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد جو مزید سوالات ہیں وہ ہم ان کے سامنے رکھتے ہیں۔